अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान का 73वां यौम आज़ादी आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आप देख रहे हैं फ्रीडम न्यूज़ और मैं हूं मिर्ज़ा हुमायूं। उम्मीद करते हैं हमारे तमाम देखने वाले बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत से होंगे और आज आज़ादी के इस दिन को यकीनन जोश व खरोश से मना रहे होंगे। ये दिन वो दिन है कि जब हमें खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें आज़ाद मुमलिकत में रहने का मौका अता किया। और ये वो लोगों की जद्दोजहद है जिन्हें हम कभी फरामोश नहीं कर सकते, जिन्होंने अपने जानो माल की कुर्बानी देके हमें ये आज़ाद मुल्क दिलवाया। क्या हम इसकी कदर करते हैं या हम इसे किस तरह से अब अपने बच्चों तक इसके तमाम तर वो कुर्बानियों की कहानियों को पेश करते हैं, उन तक पहुंचाते हैं? क्या हम सही हैं या गलत, ये आप भी सोचें, ये मैं भी अक्सर सोचता हूँ। लेकिन आज हमने जिस शख्सियत को दावत दी है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं। फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ लॉ हमारे साथ मौजूद हैं मैडम बैरिस्टर शाहिदा जमील। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक। आपको भी और सबको जश्न आज़ादी मुबारक। अच्छा जी, तो बैरिस्टर शाहिदा जमील साहिबा से हमारा ताल्लुक़ खासा पुराना है, रेडियो के हवाले से भी और टेलीविज़न के हवाले से भी, और पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की कानून साजी में मोहतरमा का बहुत बड़ा नाम है। आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, यकीनन हम बहुत कुछ सीखेंगे, जैसे माजी में मैं इनसे बहुत कुछ अपने प्रोग्राम्स में सीखता रहा हूँ। सो बैरिस्टर साहिबा, जब हम अपना 73वां यौम आज़ादी मना रहे हैं तो जो हमारी नौजवान नस्ल है उन्हें ये बताएं कि जो मकासद थे क्या हमने उनको हासिल कर लिया है या अभी भी वो जद्दोजहद जारी है? देखिए, याद रखिएगा कि कोई भी मुल्क जो आज़ादी हासिल करता है तो वो निकलता है ग़ुलामी से आज़ादी की तरफ। दो चीज़ें हैं, एक तो है कि सीखना पड़ता है कि आज़ाद मुमलिकत की हैसियत से हमें क्या क्या तकाज़े हैं, किस तरीक़े से मुल्क को चलाना है, बहुत सी चीज़ें आती हैं बीच में। दूसरी चीज़ जो है कि हम जदीद दौर में आज़ादी पा गए, तो नतीजा ये है कि आपके पास दो सेपरेट लेवल्स है। एक है आपकी नया तजुर्बा आज़ादी का, और वो भी एक नए दौर में। तो दो चैलेंजेस सामने आ जाती हैं, और ये दो चैलेंजेस जो हैं काफ़ी भारी होती हैं किसी भी मुल्क के लिए। अभी भी आप देखिएगा कि बहुत सारे मालिक जो हैं, जो कॉलोनियलिज़म से जिनकी आज़ादी हुई है, अभी भी आप देखिएगा ऊंच नीच उनके भी ज़िंदगी में अभी तक मौजूद है, और बहुत सारे चेंजेस आती हैं, बहुत सारी चीज़ों का तजुर्बा होता है। तो लिहाजा ये भी चीज़ हमारे साथ हो रहा है, तो इस तरह से तो मायूस नहीं होना चाहिए। मगर ये है कि हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम अपने बच्चों को बताएं कि हम पाकिस्तान जो बना कितनी मुश्किल से बना, आसान नहीं था। जैसे बाज़ लोग तासुर देते हैं कि रात रात बन गया, रात रात नहीं बना। ये तो तवील जद्दोजहद है, समझिए कम अज़ कम 100 साल की। जब हमारी आज़ादी हमसे छिन गई या हमने खो बैठे, तो उसके बाद से फिर जब हम उठे हैं अपनी हैसियत को फिर से बनाने के लिए, हमने जो तकालीफ का सामना किया, हर जगह से समझिए कि रुकावटें थीं, हर जगह से हमें हर चीज़ से महरूम रखा गया। हमारी जायदादें, हमारी बिजनेसेस, हमारी चीज़ें सब ज़ब्त की गई। तो जब मुसलमान 1857 से उठे हैं, जैसे फिर हमारे पास वो कायदीन जैसे सर सैयद अहमद ख़ान आए, जिन्होंने बाकायदा जदीद दौर का रास्ता खोला। हमारे ख़ानदान में भी बंगाल में सोहरवर्दी ख़ानदान था, उन्होंने भी जदीद दौर का रास्ता खोला। तो नतीजा ये है कि इस तरह से आप पूरे बरसग़ीर में बड़े बड़े ख़ानदान, मुसलमान ख़ानदान आप देखेंगे वो कदम आगे लेके आए, और उनकी तवस्सुस से बहुत सारे नौजवान कॉलेजेस में, स्कूल्स में तमाम आए। फिर भी तंगी बहुत थी। 5% कोटा में हम 1-1.5% हमारा होता था बाकी अक़लियतों के साथ। तो समझिए 1 सीट 2 सीट मुश्किल से मिलती थी कहीं। तो उसके बाद सर सैयद अहमद ख़ान ने फिर वो बाकायदा कॉलेजेस हुए, और दूसरे मुसलमानों ने वजीफ़े निकाले, सब चीज़। तो फिर उसके बाद हम आए तालीम की तरफ। तो पहला दौर था तालीम हासिल करना। सेकंड दौर आया जब शऊर आ गई तरीक़े से, फिर हमने शुरू की अपनी मुहिम, अपने हुकूक़ मांगना। फिर उसकी मुहिम मार पड़ी, सैकड़ों जगह फसादात हुए, बहुत सारे लोग मारे गए, बहुत सारी जानें ज़ाया हुई। फिर हमें समझ आई कि वो तबक़ाती निज़ाम जो ऐसा है, वो उसके अंदर हमारी लिए कोई जगह नहीं है, माँ सिवा इसके कि हम बिल्कुल नीच बन के, अछूत बन के रहें। जब ये समझ आई तो फिर उसके बाद फिर आज़ादी की लहर दौड़ी कि हमें आज़ाद मुमलिकत लाना है। हम वो मुमलिकत कायम करें जो हमारे अपने इस्लाम के मुताबिक
بغیر استحصال کے ایک ایسا معاشرہ بنائیں جہاں کسی کے اوپر ظلم نہ ہو. سو جو ویژن تھا وہ یہ تھا کہ ہمیں معاشرہ ایسا بنانا ہے مسلمان اقداروں کے اسلام کے اقداروں کے تحت جہاں پہ کسی کے اوپر ظلم نہ ہو, سب کے حقوق ہوں, سب برابر ہوں, اور صحیح خوشی سے کسی کے اوپر کوٹا نہ ہو کہ تم آ سکتے ہو, تم ایڈمٹ ہو سکتے ہو, تم ایڈمٹ نہیں, سب میرٹ پہ اپنے آئیں اور اپنی زندگی بنائیں. تو پاکستان کا جو سفر ہے بہت طویل اور سمجھیے کہ بہت زیادہ دکھ, قربانی, تکالیف اور پھر شعور کے ساتھ بنا. تو ویسے صاحبہ کہ آج کا جو نوجوان ہے وہ اس مقصد کو مزید آگے لے کے چل رہا ہے یا کہیں اس جد و جہد کو اس نے روک دیا ہے اور اپنی کمان دوسروں کو سونپنے کی ہے, کہ آج بھی نوجوان ہمارا متحرک ہے اپنی آزادی کے اس جذبے کے ساتھ کہ ہم نے اور آگے بڑھنا ہے؟ آج کا جو ہمارا نوجوان ہے وہ تڑپ رہا ہے. اس کو ہم نے جو بھی راستے ہم نے بنائے تھے وہ راستے اس نے وہ مراحل سے گزر کے کھڑا ہے بے روزگار. بے روزگاری سب سے بڑی چیز اس کے سامنے اس وقت کھڑی ہے. حالات صحیح نہیں ہے, ٹرانسپورٹ صحیح نہیں ہے, سب چیز اپنے طور پہ ایجاد کر کے زندگی چلانا پڑتا ہے. تو اس کے لیے کافی تنگی ہے, اور اس میں ہم یہ کہیں گے ہماری کوتاہی ہوئی ہے کہ ہم نے وہ سسٹمز جو بہت بہترین تھے جب انگریزوں نے ہمیں دیا. بعض لوگ تنقید کرتے ہیں, بہت کچھ کہتے ہیں, تعلیمی سسٹم ان کا بہترین تھا. ہم نے اس تعلیمی سسٹم کے اندر اتنی رد و بدل کی ہم نے کہ سمجھیے کہ وہ کمزور پڑ گیا. پھر بھی ہمارے نوجوانوں نے جو جدوجہد کی, اور جو سمجھیے میں دیکھتی ہوں ان کو آ رہے ہیں, ان کے فیملیز ان کو فنڈ کرتے ہیں, انویسٹ کرتے ہیں. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اب یعنی ہمارے رورل ایریاز سے فیملیز اپنی زمینیں بیچ رہے ہیں تاکہ بچے پڑھائی کریں. یہ بہت بڑی قربانی ہوتی ہے. تو یہ بچے کر رہے ہیں, لیکن آ کے جس کو ہم کہتے ہیں وہ یوتھ بلج بن گیا ہے کہ آگے کیسے جائیں. ہماری اکانومی جو ہے اتنے اچھے حال میں نہیں ہے کہ سب کو نوکریاں مل سکیں, سب کو راستے مل سکیں. تو یہ میرے خیال میں ایک سب سے بڑا مسئلہ کھڑا ہے. میں اپنے نوجوانوں پہ نہیں کوئی ذمہ داری ٹھہراتی ہوں سوائے اس کے کہ میں کہتی ہوں کہ وہ پڑھو, جب بھی وقت ہے صحیح پڑھو, چیٹنگ مت کرو, کاپنگ مت کرو, زندگی شروع کرو ایمانداری سے, اور تمہیں خود اللہ تعالیٰ اتنی برکت دے گا کہ ضرور تم آگے جاؤ گے. صحیح. سو یہ تو کچھ نوجوانوں کی بات ہو گئی, اور اب بات کریں ہم اگر جناح صاحب کی کہ جنہوں نے ہمیں آزادی دلوائی اور جن کا ایک اہم کردار رہا ہے, تو وہ جس طرح کا پاکستان دیکھتے تھے, کیا اب وہ پاکستان ہے ہمارے پاس یا ہم نے وہ پاکستان انفارچونیٹلی گنوا دیا؟ آپ اس تناظر میں کیا کہیں گے؟ ابھی میرے خیال میں کافی ابھی اونچ نیچ سے ہم گزر رہے ہیں. بہت سے مسئلے ہمارے سامنے کھڑے ہوئے ہیں. ہمارے نوجوانوں کو باقاعدہ سمجھداری سے کام لینا پڑے گا, اور وہ سمجھداری کی جو ذمہ داری وہ یہ ہے دوستانہ انداز میں آگے بڑھنا. ہماری ایک طرز بن گیا ہے کہ ہر چیز میں ہم کانفرنٹیشن کرتے ہیں, مقابلہ کر جاتے ہیں, مقابلہ کسر بڑے تلخ انداز سے. یہ تلخی جو ہے یہ ہمیں کھا جائے گی. سو مجھے جو سب سے بڑا پیغام ان بچوں سے کہنا ہے کہ دیکھیے آپ اٹھتے ہیں, بیٹھتے ہیں, پڑھتے ہیں, چلتے ہیں, پھرتے ہیں, تلخی مت لائیں. تلخی ایک جنگلی نظام کا انداز ہوتا ہے. مہذب معاشرے کا انداز تلخی نہیں ہے. اس میں سمجھ ہے, اس میں انداز بیان ہے, وہ اس میں حل آتا ہے, اور حل کے ساتھ آپ آگے بڑھتے ہیں. اور حل کا مطلب کیا ہے؟ حل کا مطلب ہے کہ تھوڑا میں چھوڑوں اور تھوڑا آپ چھوڑیں, تھوڑا مجھے ملے, تھوڑا آپ کو ملے. جب ہم یہ سینس ہم لے آئیں گے تو ہمارا اٹھنا بیٹھنا, کوک سارے پی رہے ہیں, آپ 7 اپ پی رہے ہیں, پکولا پی رہے ہیں, جو بھی پی رہے ہیں, آپ آپس میں بانٹ رہے ہیں, مل کے بیٹھ رہے ہیں, ایک ہی میز پہ بیٹھ رہے ہیں, ایک ہی کلاس میں بیٹھ رہے ہیں. بسوں میں ہم جاتے ہیں, سب ہم بسوں میں ہوتے ہیں. تو وہ یکجہتی اس کو مضبوط کیجیے, اور یہ صرف اور صرف ہمارے نوجوان کر سکتے ہیں, کیونکہ وہ ہمارے مستقبل کی لیڈرشپ ہے. باغ ڈور اس ملک کا یہ سنبھالیں گے.
ہر لیول پہ سنبھالیں گے، چاہے وہ انجینئر بنے، ڈاکٹر بنے، وکیل بنے، فوج میں جائیں، کچھ بھی کریں، باغ ڈور ان کو سنبھالنا ہے۔ تو ان کو سیکھنا ہے ایک دوسرے سے بات کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ ملنا بیٹھنا، اور تلخی کو ختم کر دینا۔ سمجھیے کہ تلخی دشمن کی ایک طریقہ ہے آپ کو توڑنے کا، اس سے گریز کیجیے۔ جو تلخ بات کرتا ہے اس کو وہیں پہ روک دیں کہ بھائی طریقے سے بات کرتے ہیں، کھل کے بات کرتے ہیں، ہمارا طریقہ ہونا چاہیے، ہم بھی آپ کی بات سنیں، آپ ہماری بات سنیں۔ سننا ضروری ہے، کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا جب تک آپ سنتے نہیں ہیں۔ صحیح، مونولوگس کبھی بھی کچھ بھی آپ کو حاصل نہیں کروائیں گے۔ یہاں ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور اس کے بعد واپس آئیں گے، دیکھتے رہیے فریڈم نیوز، اور پروگرام ہماری یہ خصوصی نشریات جاری ہے جس کا نام ہے آزاد ہیں آپ۔